मखलूक को पैदा करने की जरूरत क्या है। हाँ, उसके बाद फरमाया अतजअलु फीहा मन यफ्सदु फीहा व यसफकु दिमाअ, हे परवरदिगार क्या तू ऐसे को नाई बनाएगा जो जमीन पर फितना फैलाएगा, जो जमीन पर फसाद फैलाएगा। इसलिए कि इंसान से पहले परवरदिगार ने जिन्नात को पैदा किया था और जिन्नात इस जमीन पर बसे हुए थे और फितना व फसाद का बाजार गर्म किए हुए थे, लड़ाई और खून ज़िया जारी थी। तो परवरदिगार आलम ने फरिश्तों की फौज भेजकर पूरी जमीन को जिन्नात से खाली करा दिया और फिर उसके बाद इंसान की तकलीफ किया। तो फरिश्तों ने कहा मौला क्या तू ऐसे को नाइब करेगा जो जमीन पर फितना व फसाद फैलाएगा, खून ज़िया करेगा। मतलब ये था कि इंसान के बारे में चूंकि जिन्नात पे कयास करके फरिश्तों ने इंसान के बारे में भी कह दिया कि जमीन पर फितना व फसाद फैलाएगा, लेकिन परवरदिगार आलम ने फरमाया इन्नी आलमु मा ला तालमून, मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। फरिश्तों मैं इंसान को पैदा करना चाहता हूँ, मैं इंसान की तख्लीक चाहता हूँ, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। इसलिए कि जब ये इंसान पैदा होगा तो ये मत समझो कि तुम तो ये सोचते हो कि ये जो है चोरी करेगा, ये रहजनी करेगा, ये डाकाजनी करेगा, ये खूनेजी करेगा, अपने भाइयों का खून बहाएगा, एक दूसरे के साथ मारपीट करेगा, आपस में फितना वो फसाद फैलाएगा। लेकिन सुनो मैं तो ये देखता हूँ कि इस इंसान में अंबिया पैदा होंगे, इसमें आदम की जात होगी, इसमें शीश की जात होगी, इसमें हजरत मूसा की जात होगी, इसमें ईसा की जात होगी, इसमें इब्राहिम की जात होगी, इसमें इस्माइल की जात होगी, इसमें नूह की जात होगी, इसमें मेरे प्यारे महबूब मोहम्मद अरबी की जात होगी। इसलिए मैं इसको इंसान की तख्लीक करना चाहता हूँ। तुम इंसान जिन्नात की खूनेजी देखकर इंसान को बदनाम मत करो। इंसान बहुत ऊंचा है, इंसान अशरफुल मखलूकात है। इंसान को अच्छी सूरत पर बनाया और जब इंसान की तकलीफ का वक्त आया हजरत, तो परवरदिगार आलम ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा कि जिब्रील जाओ आदमे खाकी का पुतला तैयार करना है, जाओ पूरी रुए जमीन से एक मुट्ठी मिट्टी लेकर आओ और उससे इंसान की खमीर तैयार करना, इंसान का खमीर तैयार करना। हजरत जिब्रील अमी आए, जमीन ने रोना शुरू कर दिया, हे जिब्रील हमसे मिट्टी मत ले जाओ, मैं नहीं चाहती कि मुझसे बड़ी मखलूक जहन्नम की आग में जले। हजरत जिब्रील को रहम आ गया, जमीन जब रोने लगी जिब्रील को रहम आ गया, वापस चले गए। परवरदिगार आलम ने पूछा जिब्रील मिट्टी लाए? उन्होंने कहा अर्ज किया हे पाक परवरदिगार जमीन रो रही है, आहो बुका कर रही है, मुझ पर रहम आ गया इसलिए मैं वापस आ गया। फिर हजरत इसराफील को भेजा गया, वो आए, जमीन ने उनके पास भी रोना शुरू कर दिया, वो भी वापस चले गए। हजरत मीकाईल आए, वो भी जमीन वहां उसके पास भी रोने लगी और जब रोने लगी तो कहा कि उसको भी रहम आ गया, वो भी वापस चले गए। चौथी बार परवरदिगार आलम ने हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा, इस्राईल जाओ पूरी रुए जमीन से एक मुट्ठी मिट्टी लेकर आओ और उससे आदम खाकी का पुतला तैयार करना है और उसका वजूद बख्शना है। हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम आए, जमीन ने रोया, इस्राईल मुझसे मिट्टी मत ले जाओ, मैं नहीं चाहती कि मुझसे बनी मखलूक जहन्नम की आग में जले, मुझसे बनी मखलूक जहन्नम में जाए, इसलिए कि ये मखलूक खूनेज़िया करती है, फसाद फैलाती है। इस्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा मैं किसी का सुनने वाला नहीं, परवरदिगार ने जो मुझे हुक्म दिया है मैं उसी हुक्म के मुताबिक अमल करता हूँ। फिर हजरत इस्राईल ने अपनी हथेली को बिछाया और पूरी रुए जमीन से एक मुट्ठी मिट्टी लेकर बारगाह रब्बुल आलमीन में पेश कर दिया और फिर आदम खाकी का पुतला तैयार हुआ। यहाँ पूछना यह है कि आदम का पुतला तैयार हुआ और उसके बाद उसमें रूह डाली गई, लेकिन जब इंसान पैदा होने लगे तो कोई गोरा पैदा हो रहा है, कोई काला पैदा हो रहा है, कोई मोटा पैदा हो रहा है, कोई लंबा पैदा हो रहा है, कोई मोटा ताजा पैदा हो रहा है, कोई दुबला पतला पैदा हो रहा है और एक से एक मुख्तलिफ नजर आ रहा है। कि ऐसा क्यों है? एक ही आदम से काला भी पैदा हुआ, एक ही आदम से गोरा भी पैदा हुआ, एक ही आदम से पतला भी पैदा हुआ, एक ही आदम से दुबला भी पैदा हुआ, एक ही आदम से मोटा भी पैदा हुआ। तो कहते हैं आज का
سائنس بتا رہا ہے کہ آج پوری دنیا میں 60 قسم اور 60 رنگ کے انسان موجود ہیں، اور اس مٹی میں جو ایک مٹھی مٹی حضرت جبریل اسرائیل علیہ السلام لائے تھے، پوری روئے زمین سے کھینچ کر لائے تھے، اس مٹی میں کوئی مٹی سختی رکھتی تھی، کوئی مٹی کالی تھی، اور کوئی مٹی نرم تھی، اور کوئی مٹی جو ہے سفید تھی، کوئی مٹی کالی تھی۔ جس پر جس مٹی کا اثر ہوا، جہاں کالی مٹی کا اثر ہوا تو حبشہ کے لوگ کالے ہو گئے، جہاں گوری چکنی مٹی کا جو ہے اثر ہوا تو انگریز بن گئے، اس طرح معتدل مٹی کا استعمال ہوا تو انڈین بن گیا۔ اسی طریقے سے جس پر جس کلر کا اثر ہوا، جیسی مٹی جس پہ پڑی وہ وہی صورت اختیار کر لیا۔ اس لیے آج انسانوں میں کوئی گورا نظر آتا ہے، کوئی گھوڑا نظر آتا ہے، کوئی کالا نظر آتا ہے، کوئی غصہ والا نظر آتا ہے، تو کوئی نرم دل نظر آتا ہے، کوئی دبلا نظر آتا ہے، کوئی موٹا نظر آتا ہے۔ 60 قسم کے انسان آج اس دنیا میں موجود ہیں مسلمان۔ تو حضرات گرامی، سوچنے کی بات ہے، اس انسان کی تخلیق میں پروردگار عالم نے کتنا چرچا کیا اور زمین رونے لگی۔ تو آج اگر ہم اپنے کیریکٹر پہ دھیان دیں اور اپنے جو ہے طریقہ کار پہ دھیان دیں، اپنی زندگی کے کرتوتوں پہ دھیان دیں، تو ہمیں شرم آنی چاہیے۔ وہ زمیں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود۔ آج کا نوجوان جلسوں میں آتا ہے، ہاتھ میں موبائل لے کر پبجی کھیلتا ہے، ایک دوسرے سے ہنسی مذاق کرتا ہے۔ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے اے غالب؟ شرم تم کو مگر نہیں آتی؟ شرم نہیں آتی؟ ایک دینی جلسے میں آتے ہو، سر پہ ٹوپی نہیں لاتے ہو، ایک دینی جلسے میں آتے ہو اور سر پہ ٹوپی نہیں، اور کھڑے کھڑے راستے سے گزر جاتے ہو۔ ارے عرس کی عظمت کو تم نے گھٹا دیا ہے، اولیاء کرام کی شان میں تم نے گستاخیاں کیا ہے، اس لیے کہ اس جلسے میں آتے ہو۔ بابا واز الدین کے مزار پہ آنا تمہارا بڑا مبارک ہو آنا، لیکن ہوٹلوں میں کھڑے رہ کر، راستے میں کھڑے رہ کر، ابھی ہم آ رہے تھے، آپ کے فیصلہ کے امام صاحب، ہم دونوں مقررین کو لے کے آ رہے تھے، اور راستے میں لڑکیاں ہیں اور لڑکے ہیں، کھڑے ہو کر باتیں کری، انہیں کوئی پرواہ نہیں کہ ہم راستے میں کھڑے ہیں اور کوئی آنے والا آ رہا ہے، کوئی جانے والا جائے گا، تو کیا ٹکر نہیں ہوگی؟ ایک لڑکی کو اپنی عصمت کا خیال نہیں، ایک لڑکی کو اپنے پردے کا خیال نہیں، وہ مردوں کی طرح راستے پہ کھڑے ہیں، وہ نہیں سوچتی کہ کوئی لڑکا اگر چلا جائے، ہمارے جسم کو دھکا لگ جائے، ہم کو ٹھوکر لگ جائے تو ہماری عزت کا کیا رہے گا؟ اس کو اپنی عزت کی پرواہ نہیں۔ لیکن اے میری ماں بہنوں سنو، جب تم اپنی عزت کا خیال نہیں کرو گی تو تم پھر کہیں کا نہیں رہو گی، کوئی عزت تمہاری باقی نہیں رہے گی۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، جس قوم کی عورتیں جھاجن پہنتی ہے اس قوم کے مردوں کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔ آپ عالم صاحب ہوں، آپ حاجی صاحب ہوں، آپ مفتی صاحب ہوں، آپ ماسٹر صاحب ہوں، آپ ٹیچر صاحب ہوں، آپ لیکچرر ہوں، اگر آپ کی بیٹی بے پردہ چل رہی ہے، آپ کی بہو بے پردہ چل رہی ہے، آپ کی ماں بے پردہ چل رہی ہے، تم مسجد میں سر ٹکرا کے خدا کی بارگاہ میں رو رو کر عاجز آ جاؤ گے، لیکن تمہاری دعا قبول نہیں ہوگی۔ اس لیے کہ ایک فرمان کسی عام آدمی کا نہیں ہے، یہ فرمان کسی عام نیتا کا نہیں ہے، یہ فرمان کسی عام ریفارمر کا نہیں ہے، بلکہ یہ فرمان امام الانبیاء کا فرمان ہے، رسول کائنات کا فرمان ہے، دونوں جہان کے رسول کا فرمان ہے۔ اے کون محمد پہلے خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ تکبیر، نعرہ رسالت، حضرت علامہ مولانا مفتی صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ میں علماء کرام سے مؤدبانہ گزارش کروں گا، میں آگے ہوں آپ پیچھے ہیں، یہ بڑی گستاخی ہو جائے گی آپ لوگ اگر یہاں سامنے آ جائے تو بڑا، کیونکہ آپ ہم سے عمر میں بڑے ہیں اور ہمارے جو ہے کیا کہتے ہیں اکابرین علماء میں ہمارے جو ہے بڑے علماء میں آپ شامل ہوتے ہیں، اس لیے ہمیں حوصلہ دیجیے اور تھوڑا آگے بڑھ جائیے۔ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جس قوم کی عورتیں جھاجن پہنتی ہو اس قوم کے مردوں کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ یہ عورت کتنا بااثر ہے اور کتنا پاورفل ہے، یہ کہتی ہے کہ ہمیں پاور نہیں دیا گیا، مرد ہمیں غلام بنا کے رکھتے ہیں۔ ارے اسلام نے تم کو وہ مقام دیا ہے کہ تم اگر بگڑ جاؤ تو تمہاری سات نسلیں بگڑ جائے گی، اور تم سدھر جاؤ تو تمہارا گھر کا ماحول سدھر جائے گا، اسلامی ماحول پیدا ہو جائے گا۔ اے میری ماں بہنیں، آج جہیز میں
باپ جو ہے ٹی وی دیتی ہے, بیٹی کہتی ہے ہمیں موبائل چاہیے, ہمیں ٹی وی چاہیے, واشنگ مشین چاہیے, 4 ویلر چاہیے. باپ بیچارہ اپنی بیٹی کی تمناؤں کو اور اس کو پوری کرنے کے لیے اپنی دولت داؤ پہ لگا دیتی ہے. لیکن وہی بیٹی ہے جو کو یہ نہیں کہتی کہ ابا جان مجھے قرآن بھی چاہیے, مجھے قرآن کی ہدیہ میں چاہیے. وہی بیٹی نہیں کہتی. مسلمانوں بڑا افسوس ہوتا ہے, آپ اگر کوئی باپ جان سن کر یہ سمجھ کر کہ قرآن جہیز میں دیں گے تو ثواب ہوگا, جہیز میں دے دیا, وہ قرآن گھر کے تاک میں سجا ہوا رہتا ہے, اور وہ موبائل جس کو جو ہے دیا باپ نے وہ ہر وقت استعمال ہوتا ہے, پب جی کھیلتی ہے, فلمی گانے سنتی ہے اور بہت تصویریں دیکھتی ہے. لیکن قرآن کیوں کا تو سجا ہوا ہے. آج تمہارے یہاں کوئی مر جاتا ہے, آتے وہ دوڑ کے مدرسے میں بولتا ہے مفتی صاحب 20 ختم چاہیے. ارے ختم, ایک ختم قرآن کوئی حلوہ ہے؟ 20 ختم چاہیے. کبھی قرآن پڑھا ہے؟ ایک پارہ اگر پڑھو گے, ایک پارہ اگر پڑھو گے تو سر میں درد اٹھ جاتا ہے. 2 پارہ ایک بیٹھک میں پڑھو گے تو ماتھا ٹھنکنے لگتا ہے, اور آسانی سے آتے بول دیتے ہو دارالعلوم میں کہ 20 ختم چاہیے اور 25 ختم چاہیے, 50 ختم چاہیے. کبھی ایک ختم کر کے دیکھو تب پتا چلے گا. قرآن اپنے گھر کے ٹاپ میں سجا دیتے ہو اور جاتے ہو مدرسے میں قرآن لینے کے لیے. ارے اپنی بیٹیوں کو قرآن کی تعلیم دے دو. جب تمہاری بیٹیاں قرآن پڑھ لیں گی تو انشاءاللہ جب تم مر جاؤ گے تو بیٹا نہ بخشے, لیکن بیٹیاں رحم دل ہوا کرتی ہے, وہ قرآن پڑھ کر اپنے ماں باپ کے نام سے ضرور بخشے گی. اس لیے کہ بیٹیوں کو باپ سے زیادہ پیار ہوتا ہے, ماں سے زیادہ پیار ہوتا ہے, وہ ماں باپ کا زیادہ وفادار ہوتا ہے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, حضرت علامہ و مولانا مفتی عرفان صاحب قبلہ, نعرے تکبیر, نعرے رسالت. غنیزے فاطمہ بنو, عیاشیوں میں مت گزارو میری ماں بہنوں. ہم ماں بہنوں کو قابل تعریف سمجھتے ہیں کہ وہ بازاروں میں وہی لڑکیاں گھومتی ہیں جو عیاش مزاج کی ہوتی, لیکن جو باپردہ لڑکیاں دیکھی یہاں بیٹھی ہوئی ہیں, اللہ ان لوگوں کو راہ راست پر چلنے کی توفیق دے. کم سے کم سنتی تو ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کنیزے فاطمہ بنو. خاتون جنت اپنے دونوں نونہالوں کو سلا دیتی ہے, اپنے نونہالوں کو سنا دیتی ہے. 3:30 بجے کا وقت آ گیا, 3 بجے ختم کر رہے ہیں. درود پاک پڑھی, اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد بارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ, صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ, صلاۃ و سلام علیک یا خیر خلق اللہ. حضرت خاتون جنت اپنے دونوں نونہالوں حسن اور حسین کو سلا دیتی ہے اور نفل نماز پڑھنے میں مشغول ہو جاتی ہے. رات ختم ہو جاتی ہے, فاطمہ کا سجدہ ختم نہیں ہوتا. اتنا لمبا سجدہ کرتی ہے, اور پھر پروردگار سے جب فجر کا وقت ہو جاتا ہے, رات ختم ہو جاتی ہے, خاتون جنت اپنے پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتی ہے, اے پاک پروردگار کوئی ایسی لمبی رات بنا دے, ایسی لمبی رات بنا دے کہ تیری بچی, تیری بندی فاطمہ جی کھول کر سجدہ کرے. اچھی باتیں بتائیے تو سوال ٹھیک ہے, وہ جائیے. درود پاک پڑھی, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد بارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ, صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ. فاطمہ کہتی مولا کوئی ایسی لمبی رات بنا دے تیری بندی فاطمہ جی کھول کر سجدہ کر لے. یاد کرو میری ماں بہنوں, نماز سے واسطہ بھی نہیں ہوا ہوگا. ظہر میں کتنی رکعتیں ہیں نہیں بتا پاؤ گی, عصر میں کتنی رکعتیں ہیں نہیں بتا پاؤ گی, عورتوں کو ہاتھ کہاں باندھنا ہے نہیں بتا پاؤ گی. اور کیا بولو گی پوچھنے پر ہم تو مدرسہ پڑھے نہیں, ہم تو مدرسہ کبھی گئے نہیں. ارے جس موبائل پر تم پب جی گیم کھیلتے ہو, جس موبائل پر تم فلمی گانے سنتی ہو, جس موبائل پر بیٹھ کر تم جو ہے 5 چیزیں دیکھتے ہو, اسی موبائل میں قرآن بھی ہے, اس قرآن کی تلاوت کرتی رہو. اسی موبائل میں قرأت کا طریقہ بھی بتایا جاتا ہے, اسی موبائل میں نماز کا طریقہ بھی بتایا جاتا ہے. کاش تم جو ہے پب جی نہ کھیل کر, فلمی گانے نہ سن کر, اور عیاشی کی فوٹو اور عیاشی کی چیز نہ دیکھ کر قرآن پڑھتے تو بھلا ہوتا. قرآن پڑھتے تو موبائل تمہارے لیے فائدہ مند ہوتا. نماز کا طریقہ سیکھ لیتی تو موبائل تمہارے لیے فائدہ مند ہوتا. اور جو ہے ہر چیز تم دینی باتیں اور مسائل سیکھ لیتی تو تمہارے لیے موبائل فائدہ مند ہوتا. اس لیے مسلمانوں اپنی بچیوں کو قرآن کی تعلیم دو, قرآن پڑھاؤ اپنے بیٹوں کو بھی, اپنی بچیوں کو بھی. اس لیے کہ قرآن بڑی عظمت والی کتاب ہے. جب تک قرآن نہیں پڑھاؤ گے
तब तक तुम्हारा माशरा सुधरने वाला नहीं है। इसलिए कि ये वो मुकद्दस किताब है जिसको अगर न भी समझो, आंखों से देखो तब भी सवाब, और उसको पढ़कर किसी के नाम से इशारे सवाब कर दो तब भी सवाब है। ये कुरान है मुसलमानों, कुरान की अजमत को समझो। आज माँ बाप जो है हर कुछ खरीदता है, 4 व्हीलर खरीदता, दामाद भी वैसे ही है। वो कभी कुरान का सवाल नहीं करेगा कि मेरे ससुर जी हमको 4 व्हीलर नहीं, वॉशिंग मशीन नहीं, हमको कुरान चाहिए, कोई दामाद नहीं कहेगा कुरान के बारे में। लेकिन सुनो, इमाम अहमद इब्न हंबल के जमाने में एक मगरूर शख्स जो दौलतमंद था, उन्होंने कसम खाई कि मैं अपनी बेटी की जहेज में दुनिया की सारी चीजें दूंगा और जो है कोई चीज नहीं छोड़ूंगा। सामान खरीदते खरीदते थक गया, सामान खरीदते खरीदते थक गया, मैं चीजों के सारे नाम जानते थे कि वो खरीद कर अपनी बेटी को जहेज में दे। जब परेशान हो गया कि कसम पूरी हो तो कैसी हो, बादगाह इमाम अहमद इब्न हंबल में आते हैं, अर्ज करते हैं हुजूर मुझसे एक गलती हो गई। क्या गलती हो गई? कि हुजूर गलती ये हुई कि मैंने दौलत के नशे में आकर, दौलत के गुरूर में आकर और कसम खा लिया था कि मैं अपनी बेटी के जहेज में सब कुछ दूंगा, लेकिन हुजूर मुझे तो हर चीज का नाम भी नहीं मालूम है, मैं कैसे दूं? हर चीज का नाम भी मालूम नहीं है, मैं जहेज में दूं तो कैसे दूं हर चीज को? इमाम अहमद इब्न हंबल ने फरमाया तुमने सारे सामान खरीद लिए? कहा सारे सामान खरीद लिया। तुमने कुरान भी हदिया किया? क्या हुजूर कुरान हदिया नहीं किया हूँ। जाओ कि तुम फरोश की दुकान में एक कुरान को हदिया करो, उसको बेहतरीन से सजाओ, अपनी बेटी के जहेज में दे दो, तुम्हारी कसम पूरी हो जाएगी। कहा हुजूर वो कैसे? एक किताब के देने से, एक कुरान के देने से मेरी कसम पूरी हो जाएगी? ये कैसे हो सकता है? इमाम अहमद इब्न हंबल ने फरमाया कुरान फरमाता है किताब मुबीन, कोई भी खुशखतर चीज ऐसी नहीं है जो किताब मुबीन में मौजूद नहीं है और कुरान पाक में मौजूद नहीं है। कुरान हदिया कर दो, इंशाअल्लाह तुम्हारी कसम पूरी होगी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरजमीने हिम्मत उससे मुबारक, नारे तकबीर, नारे रिसालत। इसलिए मुसलमानों, आपके बच्चे जब पढ़ते हैं अंग्रेजी स्कूलों में, फिर तो घरों में तुम अपना कुरान कहाँ से लाओगे? वैसे नबी होने के लिए ईमान कहाँ से लाओगे? अरे सूरत है गैरों जैसी पहचान कहाँ से लाओगे? क्या बात? अपनी सूरत को इस्लामी सूरत बनाओ, चेहरे पे दाढ़ी सजाओ, सुन्नते रसूल को अपने चेहरे पे सजा लोगे, इंशाअल्लाह जब गुजरोगे तो देखने वाला कहेगा कि सरकार का दीवाना जा रहा है, मुस्तफा का आशिक जा रहा है, मुस्तफा का चाहने वाला जा रहा है। सरकार का दीवाना जिस समत निकल जाए उजड़े हुए राहों पर नक्शा ही खुदा क्या ये मुसलमान है, ये अंदाज़े मुसलमान है। आज हम अपने घरों में बर्थडे मनाते हैं और बर्थडे में केक काटते हैं कि नहीं? ये ईसाइयों का तरीका है, हैप्पी बर्थडे मनाना और उसमें जो है इंग्लिश गीत गाना और उसको ये करके केक काटने के बाद एक दूसरे के चेहरे पे लगाना, एक दूसरे को खिलाना, जवान लड़कियों का जवान लड़कों को अपने हाथ से केक खिलाना, अपने जो है फ्रेंड को केक खिलाना, ये सब शरीयत में नाजायज और हराम है। इसलिए कि ये तरीका अंदाज़े मुसलमानी नहीं है।